بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اس چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے. پیارے دوستو، خزانہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عبداللہ بن قیس، کیا میں تمہیں جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ نہ بتاؤں؟ لا حول ولا قوة الا باللہ، جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے. پیارے دوستو، ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کریں. مزید ایسی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے. السلام علیکم.